السلام علیکم سامعین، 23 جمادی الاولی ہے، 18 دسمبر ہے، سوشل انڈیا نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آج کی خبروں کی شروعات قاری عمر فاروق فلاحی جودھپوری کی تلاوت کلام پاک سے کی جا رہی ہے۔ آپ ماشاءاللہ دار العلوم امدادیہ پھلودی میں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم صدق الله العظيم.